اور ہم مذمت کرتے ہیں اس ہندو گروہ کی یا ہندو کی بھی، خواہ وہ تلک لگا کر رام رام کر رہا ہو، اگر دہشت گردی کرے گا، انسانوں کو قتل کرے گا، اس کا کوئی تعلق ہندو دھرم کے ساتھ نہیں ہے۔ دنیا کا کوئی مذہب کلنگ آف مین کائنڈ کا درس نہیں دیتا۔ اگر مسلمانوں میں کچھ دہشت گرد ہیں تو ہندوؤں میں کچھ دہشت گرد ہیں، ہندوؤں میں، مسیحیوں میں بھی دہشت گرد پائے جاتے ہیں، یہودیوں میں بھی دہشت گرد پائے جاتے ہیں۔ دہشت گردی دہشت گردی ہے، اس جرم کو انسانیت کی سطح پہ دیکھا جائے، نہ کسی ملک کی سطح پر، نہ کسی دین و مذہب کی سطح پر۔ ہم مذمت کرتے ہیں ہر اس شخص کی جو دہشت گرد ہے، اب وہ مسلمان اپنے آپ کو مسلمان کہے اور داڑھی رکھی ہوئے ہو، اگر دہشت گرد ہے تو اس کی بھی مذمت کرتے ہیں، اس کا کوئی تعلق مصطفیٰ کے دین کے ساتھ نہیں۔ اور ہم مذمت کرتے ہیں اس ہندو گروہ کی یا ہندو کی بھی، خواہ وہ تلک لگا کر رام رام کر رہا ہو، اگر دہشت گردی کرے گا، انسانوں کو قتل کرے گا، اس کا کوئی تعلق ہندو دھرم کے ساتھ نہیں ہے۔ دنیا کا کوئی مذہب کلنگ آف مین کائنڈ کا درس نہیں دیتا۔ دنیا کا کوئی مذہب دہشت گردی، انتہا پسندی، نفرت کا درس نہیں دیتا۔ جس محبت کا، امن کا، انسانیت کا، حقوق کا، رحمت کا درس قرآن اور سنت اتفاق اور اسلام میں ہے، میں نے خود محبت، امن اور آشتی اور پیس اور ہارمونی کا درس بھگوت گیتا میں بھی دیکھا ہے، بڑا ہے۔ میں نے محبت، امن اور آشتی ہارمونی کا درس رامائن میں بھی دیکھا ہے، میں نے ویداز میں بھی دیکھا ہے، رگ وید میں دیکھا ہے، یجروا وید میں دیکھا ہے، اتھروا وید میں دیکھا ہے، ساما وید میں دیکھا ہے، میں نے مہاویر سوامی کی تعلیمات میں بھی امن اور محبت کا درس دیکھا ہے، میں نے مہاتما بدھ کی تعلیمات میں بھی محبت کا درس دیکھا ہے۔ ارے دنیا کے کسی مذہب کی کسی کتاب میں نفرت، دہشت گردی اور انتہا پسندی کا درس نہیں۔ انسانیت میں یہ درس کہاں سے آ گیا؟ اٹھو بنی نوع انسان، مل کر سارے کے سارے دہشت گردی کے خلاف صف آرا ہو جاؤ، اور پوری دنیا میں امن اور محبت کے پرچارک بن جاؤ۔ یہ پیغام انسانیت کی صدا ہے، اس میسج از ایٹ دی لیول آف ہیومینٹی فار دا ہول مین کائنڈ، ارریسپیکٹو آف اٹس کلر اینڈ کریڈ اینڈ فیتھ اینڈ ریلیجن اینڈ کلچر، ارریسپیکٹو آف اینی کائنڈ آف ایتھنک بیک گراؤنڈ، person or a group of individuals may belong to any country, to any religion, to any culture. I believe that every religion preaches peace, love and harmony. There is no place for hatred and extremism and terrorism in any religion.